شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راتوں رات مسجد حرام مکہ سے مسجد اقصہ یروشلم تک لے گئی جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں تاکہ ہم اسے اپنی نشانیاں دکھائیں بے شک وہی سب کچھ سننے والا دیکھنے والا ہے اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور اسے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنایا کہ میرے سوا کسی کو اپنا وکیل نہ بنانا اے ان لوگوں کی اولاد جنہیں ہم نے نو کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا بے شک وہ ہمارا شکر گزار بندہ تھا اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب میں صاف صاف بتا دیا تھا کہ تم زمین میں دو بار فساد کرو گے اور بہت بڑا گرور دکھاؤ گے جب ان میں سے پہلی بار کا وعدہ آیا تو ہم نے تم پر اپنے سخت لڑنے والے بندے بھیجے جو تمہارے گھروں کے اندر تک پہنچ گئے اور یہ وعدہ پورا ہو کر رہا پھر ہم نے تمہیں ان پر دوبارہ گلبہ دیا اور تمہیں مال اور بیٹے دے کر مدد دی اور تمہیں تعداد میں زیادہ کر دیا اگر تم نیکی کرو گے تو اپنے ہی لیے کرو گے اور اگر برائی کرو گے تو وہ بھی اپنے ہی نقصان کے لیے ہوگی پھر جب دوسرا وعدہ آیا تو ہم نے تمہارے دشمنوں کو بھیجا کہ وہ تمہارے چہروں کو بگاڑ دیں اور پہلی بار کی طرح مسجد میں گھس جائیں اور جس چیز پر قابو پائیں اسے تباہ کر ڈالیں ہو سکتا ہے کہ تمہارا رب تم پر رحم کرے لیکن اگر تم پھر وہی کرو گے یعنی فساد تو ہم بھی پھر وہی کریں گے اور ہم نے جہنم کو کافروں کے لیے قید خانہ بنا رکھا ہے یقیناً یہ قرآن وہ راستہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھا ہے اور ایمان والوں کو جو نیک کمال کرتے ہیں خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے اور جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے اور انسان برائی کی دعا ایسے کرتا ہے جیسے بھلائی کی اور انسان بہت جلد باز ہے ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا پھر رات کی نشانی کو اندھیرا بنایا اور دن کی نشانی کو روشن بنایا تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور سالوں کا شمار اور حساب معلوم کر سکو اور ہم نے ہر چیز کو تفصیل سے بیان کیا ہے ہر انسان کا عمل ہم نے اس کی گردن میں لٹکا دیا ہے اور قیامت کے دن ہم اس کے لیے ایک کتاب نکالیں گے جو اسے کھلی ہوئی ملے گی کہا جائے گا اپنا نامہ اعمال پڑھ لو آج تم خود ہی اپنے حساب لینے کے لیے کافی ہو جو ہدایت پاتا ہے وہ اپنے فائدے کے لیے ہدایت پاتا ہے اور جو گمراہ ہوتا ہے تو وہ اپنے نقصان کے لیے گمراہ ہوتا ہے اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا اور ہم کسی قوم کو عذاب نہیں دیتے جب تک رسول نہ بھیج دیں جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اسودہ حال لوگوں کو حکم دیتے ہیں لیکن وہ نافرمانی کرتے ہیں تو وہ بات عذاب ان پر سچ ثابت ہو جاتی ہے پھر ہم اسے تباہ کر دیتے ہیں ہم نے نو کے بعد کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر دیا اور تمہارا رب اپنے بندوں کے گناہوں کی خوب خبر رکھنے والا دیکھنے والا ہے جو شخص صرف دنیا چاہتا ہے ہم اسے اسی دنیا میں جل دے دیتے ہیں جو ہم چاہیں جسے چاہیں پھر ہم نے ان کے لیے جہنم بنائی ہے جس میں وہ ذلیل اور دتکارا ہوا داخل ہوگا اور جو آخرت چاہے اور اس کے لیے کوشش کرے جیسا کہ کرنا چاہیے اور وہ مومن ہو تو ایسے لوگوں کی کوشش قبول کی جائے گی ہم سب کو دنیا کی نعمتیں دیتے ہیں ان کو بھی اور ان کو بھی تیرے رب کا عطا کرنا بند نہیں ہے دیکھو ہم نے بعض کو بعض پر کس طرح فضیلت دی ہے اور یقیناً آخرت کے درجے اور فضیلتیں بہت بڑی ہیں اللہ کے سوا کوئی دوسرا مبود نہ بناؤ ورنہ تم ذلیل اور اکیلے بیٹھے رہ جاؤ گے تمہارے رب کا فیصلہ ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو اور والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو اور اگر ان میں سے ایک یا دونوں تمہارے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائے تو انہیں اف تک نہ کہو نہ انہیں جھڑکو بلکہ ان سے ادب سے بات کرو ان کے لیے عاجزی سے شفقت کے ساتھ جھکے رہو اور دعا کرو اے میرے رب ان پر رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی تھی تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے اگر تم نیک بنو تو وہ ان لوگوں کے لیے بہت بخشنے والا ہے جو توبہ کرتے ہیں اور رشتہ دار کو اس کا حق دو اور مسکین کو اور مسافر کو بھی اور فضول خرچی نہ کرو بے شک فضول خرچ لوگ شیطانوں کے بھائی ہیں اور شیطان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرا شکرہ ہے اگر تمہیں اپنے رب کی کسی رحمت کے انتظار میں ان محتاجوں سے مو موڑنا پڑے جس کی تم امید رکھتے ہو تو ان سے نرمی سے بات کرو اور نہ ہی اپنا ہاتھ اپنی گردن سے باندھ لو یعنی کنجوسی نہ کرو اور نہ ہی اسے بالکل کھول دو یعنی فضول خرچ نہ بنو کہ تم ملامت زدہ اور اجز بن جاؤ یقیناً تمہارا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے بے شک وہ اپنے بندوں سے خوب باخبر دیکھنے والا ہے اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرو ہم ہی انہیں بھی رزق دیتے ہیں اور تمہیں بھی بے شک ان کا قتل بہت بڑا گناہ ہے اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ بے شک یہ بے حیائی ہے اور بہت برا راستہ ہے اور کسی جان کو نہ حق قتل نہ کرو جسے اللہ نے حرام کیا ہے مگر حق کے ساتھ اور اگر کوئی مظلوم قتل کیا جائے تو ہم نے اس کے وارث کو اختیار دیا ہے بدلہ لینے کا مگر وہ حد سے نہ بڑھے کیونکہ وہ مدد یافتہ ہے اور یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ مگر اس طریقے سے جو بہترین ہو یہاں تک کہ وہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے اور وعدہ پورا کرو بے شک وعدے کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا اور جب ناپ تول کرو تو پورا ناپو اور درست رازو سے تولو یہ بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے بھی اچھا ہے اور جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کے پیچھے نہ چلو بے شک کان آنکھ اور دل ان سب کے بارے میں سوال ہوگا اور زمین میں اکڑ کر مت چلو کیونکہ نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ ہی تم پہاڑوں کی بلندی کو پہنچ سکتے ہو یہ سب برائیاں ایسی ہیں جنہیں تمہارا رب ناپسند کرتا ہے اے پیغمبر یہ ان باتوں میں سے ہے جن کی تمہارے رب نے تمہیں حکمت کے ساتھ نصیحت کی ہے اور اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود نہ بناؤ ورنہ تم جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے ملامت زدہ اور دھتکارے ہوئے مشرکو کیا تمہارے رب نے تمہیں بیٹے دیے ہیں اور اپنے لیے فرشتوں کو بیٹیاں بنایا ہے تم تو بہت بڑی بات کہہ رہے ہو ہم نے اس قرآن میں مختلف انداز سے سمجھایا ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں مگر ان کی نفرت اور بڑھ گئی ہے کہہ دو اگر اللہ کے ساتھ اور معبود ہوتے جیسا کہ وہ کہتے ہیں تو وہ ضرور عرش والے اللہ تک پہنچنے کی راہ تلاش کرتے پاک ہے وہ اور بہت بلند ہے ان باتوں سے جو وہ کہتے ہیں ساتوں آسمان زمین اور جو کچھ ان میں ہے سب اس کی تسبیح کرتے ہیں کوئی چیز ایسی نہیں جو اس کی حمد کے ساتھ تسبیح نہ کرتی ہو لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے بے شک وہ بڑھ بار اور بہت بخشنے والا ہے اور جب تم قرآن پڑھتے ہو تو ہم تمہارے اور ان لوگوں کے درمیان ایک پردہ ڈال دیتے ہیں جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور ہم ان کے دلوں پر پردے ڈال دیتے ہیں کہ وہ اسے سمجھ نہ سکیں اور ان کے کانوں میں بوجھ ڈال دیتے ہیں اور جب تم قرآن میں اپنے رب کا ذکر تنہا کرتے ہو تو وہ پیٹھ پھیر کر بھاگ جاتے ہیں ہم خوب جانتے ہیں کہ جب وہ تمہاری بات سنتے ہیں تو دراصل کیا سنتے ہیں اور جب وہ آپس میں چھپ کر مشورہ کرتے ہیں تو ظالم کہتے ہیں تم تو ایک جادو زدہ شخص کی پیروی کر رہے ہو دیکھو وہ تمہارے لیے کیسے مثالیں بیان کرتے ہیں سو وہ گمراہ ہو گئے ہیں اور اب وہ راستہ نہیں پا سکتے وہ کہتے ہیں جب ہم ہڈیوں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا ہم پھر نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے کہو تم پتھر بن جاؤ یا لوہا یا کوئی اور مخلوق بن جاؤ جو تمہارے خیال میں بہت سخت ہو پھر بھی دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے پھر وہ کہیں گے کون ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا کہہ دو وہی ذات جس نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا پھر وہ تمہارے سامنے اپنے سر ہلائیں گے اور کہیں گے یہ کب ہوا کہو شاید وہ وقت قریب ہی ہو جس دن وہ تمہیں بلائے گا تو تم اس کی حمد کرتے ہوئے جواب دو گے اور سمجھو گے کہ تم دنیا میں تھوڑی دیر ہی ٹھہرے تھے اور اپنے بندوں سے کہہ دو کہ وہ لوگوں سے ایسی بات کہا کریں جو سب سے بہتر ہو بے شک شیطان لوگوں کے درمیان فساد ڈالتا ہے یقیناً شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے تمہارا رب تمہیں خوب جانتا ہے اگر وہ چاہے تو تم پر اہم کرے یا اگر چاہے تو تمہیں عذاب دے اور اے نبی ہم نے تمہیں ان کا نگبان بنا کر نہیں بھیجا اور تمہارا رب ان سب کو خوب جانتا ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے اور ہم نے بعض نبیوں کو بعض پر فضیلت دی اور ہم نے داؤد کو زبور عطا کی کہو پکارو ان کو جنہیں تم اللہ کے سوا معبود سمجھتے ہو وہ تم سے نہ کوئی تکلیف دور کر سکتے ہیں اور نہ بدل سکتے ہیں جن کو یہ مشرق پکارتے ہیں وہ خود اپنے رب کی طرف وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ کون اس سے زیادہ قریب ہو جائے اور وہ اس کی رحمت کے امیدوار ہیں اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں بے شک تمہارے رب کا عذاب بہت ہی ڈرنے والا ہے اور کوئی بستی ایسی نہیں جسے ہم قیامت سے پہلے ہلاک نہ کریں یا سخت عذاب نہ دیں یہ بات کتاب لوہے محفوظ میں لکھی ہوئی ہے اور ہمیں نشانی بھیجنے سے صرف یہ چیز روکتی ہے کہ پہلے لوگوں نے انہیں جھٹلا دیا تھا اور ہم نے سمود کو اونٹنی دی تھی جو ایک کھلی نشانی تھی مگر انہوں نے اس پر ظلم کیا اور ہم نشانیاں صرف ڈرانے کے لیے بھیجتے ہیں اور جب ہم نے تم سے کہا کہ بے شک تمہارا رب لوگوں کو گھیرے ہوئے ہے اور ہم نے وہ خواب تمہیں دکھایا جو ہم نے تمہیں دکھایا لوگوں کے لیے صرف ایک ازمائش فتنہ بنایا اور اسی طرح وہ درخت بھی جس پر قرآن میں لانت کی گئی ہے اور ہم انہیں ڈراتے ہیں مگر ان کی سرکشی میں اور اضافہ ہوتا ہے اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے اس نے کہا کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا اس نے کہا دیکھ یہ ہے وہ جسے تو نے مجھ پر فضیلت دی اگر تو مجھے قیامت تک مہلت دے تو میں اس کی اولاد کو بہت تھوڑے لوگوں کے سوا گمراہ کر کے رہوں گا اللہ نے کہا چلا جا, جا جو بھی ان میں سے تیری پیروی کرے گا تو جہنم تم سب کی پوری جزا ہے اور تو اپنی آواز سے ان میں سے جس پر بس چلے بہکا لے اور ان پر اپنے سواروں اور پیادوں سے حملہ کر اور ان کے مال اور اولاد میں شریک ہو جا اور ان سے وعدے کر مگر شیطان جو وعدے کرتا ہے وہ فریب ہی ہوتے ہیں یقیناً میرے بندوں پر تیرا کوئی زور نہیں چلے گا اور تیرا رب کار ساز کافی ہے تمہارا رب ہی ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتیاں چلاتا ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو بے شک وہ تم پر بہت مہربان ہے اور جب تمہیں سمندر میں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اس کے سوا سب جنہیں تم پکارتے ہو غائب ہو جاتے ہیں پھر جب وہ تمہیں خشکی کی طرف بچا کر لے آتا ہے تو تم منہ مو موڑ لیتے ہو اور انسان بڑا ہی نا ہے کیا تم اس بات سے بے خوف ہو کہ وہ تمہیں خشکی میں کہیں دنسا دے یا تم پر پتھراؤ کرنے والی آندھی بھیج دے پھر تم اپنے لیے کوئی وکیل نہ پاؤ گے یا کیا تم اس بات سے بے خوف ہو کہ تمہیں دوبارہ سمندر میں لے جائے اور تم پر تیز ہوا بھیج دے پھر تمہیں کفر کے بدلے گر کر دے پھر تم اپنے لیے ہمارے خلاف کوئی مددگار نہ پاؤ گے اور ہم نے آدم کی اولاد کو عزت دی اور انہیں خشکی اور سمندر میں سوار کیا اور پاکیزہ چیزوں سے رز دیا اور انہیں اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت دی جس دن ہم ہر انسان کو اس کے امام رہنما یا امال نامہ کے ساتھ بلائیں گے تو جسے اس کا نامہ امال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ لوگ اپنا نامہ خوشی سے پڑھیں گے اور ان پر ذرا برابر ظلم نہ ہوگا اور جو دنیا میں اندھا رہا آخرت میں بھی اندھا ہوگا بلکہ اور بھی زیادہ بھٹکا ہوا اور اے پیغمبر یہ لوگ تمہیں اس وحی سے پھیرنے کی کوشش کرتے ہیں جو ہم نے تمہاری طرف نازل کی ہے تاکہ تم ہماری طرف کوئی اور بات گھڑ لو اور تب ہی وہ تمہیں دوست بنا لیں اور اگر ہم تمہیں ثابت قدم نہ رکھتے تو یقیناً تم ان کی طرف کچھ جھک جاتے تب ہم تمہیں دوہرا عذاب دیتے ایک دنیا میں اور ایک موت کے بعد پھر تم ہمارے خلاف کوئی مددگار نہ پاتے اور وہ لوگ تمہیں زمین سے نکال دینے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ تمہیں یہاں سے نکال دیں مگر اگر ایسا ہوتا تو وہ خود بھی تمہارے بعد زیادہ دیر نہ ٹھہر پاتے یہی ہمارا طریقہ رہا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو تم سے پہلے رسول بھیجے گئے اور تم ہمارے طریقوں میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے اے محمد نماز قائم کرو سورج کے ڈھلنے سے لے کر رات کی طریقی تک اور فجر یعنی صبح کو قرآن پڑھو بے شک فجر کا قرآن مشہود ہے یعنی فرشتوں کے حاضر ہونے کا وقت ہے اور رات کے کچھ حصے میں بھی تہجد پڑا کرو یہ تمہارے لیے ایک نفلی عبادت ہے قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود قابل تعریف بلند مقام پر فائز کرے اور کہو اے میرے رب مجھے سچائی کے ساتھ داخل کر اور سچائی کے ساتھ نکال اور اپنی طرف سے مجھے مدد دینے والی قوت عطا فرما اور کہہ دو حق آ گیا اور باطل مٹ گیا یقیناً باطل مٹنے ہی والا ہے اور ہم قرآن نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے اور ظالموں کے لیے تو صرف خسارہ بڑھتا ہے اور جب ہم انسان پر کوئی نعمت کرتے ہیں تو وہ منہ مو موڑ لیتا ہے اور اکڑنے لگتا ہے اور جب اسے مصیبت پہنچتی ہے تو مایوس ہو جاتا ہے کہہ دو ہر ایک اپنے طریقے پر عمل کرتا ہے تو تمہارا رب بہتر جانتا ہے کون سیدھے راستے پر ہے اور لوگ تم سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہہ دو روح میرے رب کے حکم سے ہے اور تمہیں علم میں سے بہت تھوڑا دیا گیا ہے اور اگر ہم چاہیں تو وہی قرآن تم سے لے جائیں جسے ہم نے تمہاری طرف وہی کیا پھر تم اس کے لیے ہمارے خلاف کوئی وکیل نہ پاؤ گے مگر یہ تمہارے رب کی رحمت ہے کہ ہم نے قرآن محفوظ رکھا بے شک تم پر اس کا بڑا فضل ہے کہہ دو اگر تمام انسان اور جنات جمع ہو جائے اور اس قرآن جیسا لے آئے تو وہ اس جیسا نہیں لا سکتے خواہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ بن جائیں اور ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر قسم کی مثال بیان کی پھر بھی اکثر لوگ انکار ہی کرتے ہیں اور انہوں نے کہا ہم ہرگز تم پر ایمان نہ لائیں گے جب تک تم ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ نہ نکالو یا تمہارے لیے کھجوروں اور انگوروں کا کوئی باغ ہو اور تم ان کے درمیان نہریں جاری کر دو یا تم آسمان کو جیسا تم دعویٰ کرتے ہو ٹکڑوں میں گرا دو ہم پر یا اللہ اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لا کھڑا کرو یا تمہارے لیے سونے کا کوئی گھر ہو یا تم اسمان پر چڑھ جاؤ اور ہم تمہارے چڑھنے پر بھی ایمان نہ لائیں گے جب تک تم ہم پر ایک کتاب نازل نہ کرو جسے ہم خود پڑھیں کہو پاک ہے میرا رب میں تو صرف ایک انسان ہوں رسول ہوں اور لوگوں کو ایمان لانے سے کچھ نہ روکا سوائے اس کے کہ انہوں نے کہا کہ اللہ نے کسی انسان کو رسول بنا دیا ہے کہہ دو اگر زمین میں فرشتے اطمینان سے چلتے پھرتے ہوتے تو ہم ان پر آسمان سے کسی فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتے کہہ دو میرے اور تمہارے درمیان اللہ گواہ کافی ہے بے شک وہ اپنے بندوں کو خوب دیکھتا جانتا ہے جس کو اللہ ہدایت دے وہی ہدایت پر ہے اور جسے وہ گمراہ کر دے تو تم اس کے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار نہ پاؤ گے اور ہم انہیں قیامت کے دن اندھے گونگے اور بہرے بنا کر ان کے منہ کے بل جمع کریں گے ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا جب بھی وہ بجھنے لگے گی ہم اسے اور بھڑکا دیں گے یہ ان کی سزا اس لیے ہے کہ انہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا اور کہا جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور اس بات پر قادر ہے کہ ان جیسا دوبارہ پیدا کر دے اور اس نے ان کے لیے ایک مقرر وقت کا رکھا ہے جس میں کوئی شک نہیں پھر بھی ظالم انکار ہی کرتے ہیں کہہ دو اگر تمہارے پاس میرے رب کی رحمت کے خزانے ہوتے تو تم خرچ ہو جانے کے خوف سے انہیں روک رکھتے اور انسان تو بہت ہی بکیل ہے اور ہم نے موسا کو نوکھلی نشانیاں دی تو بنی اسرائیل سے پوچھو کہ جب وہ ان کے پاس آئے تو پھر نے ان سے کہا اے موسا میں تو تجھے جادو سے مارا ہوا سمجھتا ہوں موسا نے کہا تو خوب جانتا ہے کہ یہ نشانیاں آسمانوں اور زمین کے رب نے بصیرت کے ساتھ نازل کی ہیں اور اے فرعون میں سمجھتا ہوں کہ تو ہلاک ہونے والا ہے پس اس نے انہیں زمین سے نکالنے کا ارادہ کیا تو ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو گرک کر دیا اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے کہا زمین میں رہو پھر جب آخرت کا وعدہ آئے گا تو ہم تم سب کو جمع کر لائیں گے اور ہم نے قرآن کو حق کے ساتھ نازل کیا اور حق کے ساتھ ہی اترا اور اے محمد ہم نے تمہیں صرف خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا اور ہم نے قرآن کو تھوڑا تھوڑا کر کے اس لیے نازل کیا تاکہ تم لوگوں کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھ کر سناؤ اور ہم نے اسے وقتاً فوقتن اتارا کہہ دو تم اس پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ بے شک جنہیں علم دیا گیا ہے جب وہ اسے سنتے ہیں تو ان کے چہرے سجدے میں گر پڑتے ہیں اور وہ کہتے ہیں پاک ہے ہمارا رب بے شک ہمارے رب کا وعدہ پورا ہونے والا ہے اور وہ روتے ہوئے سجدے میں گر پڑتے ہیں اور یہ قرآن ان کے خشوع کو بڑھا دیتا ہے کہو اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر جس نام سے بھی پکارو سب اچھے نام اسی کے ہیں اور اپنی نماز نہ بہت بلند آواز سے پڑھو نہ بالکل آہستہ بلکہ اس کے درمیان کا راستہ اختیار کرو اور کہو سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے نہ کوئی بیٹا بنایا اور نہ اس کی بادشاہی میں کوئی شریک ہے اور نہ اسے کوئی دوست درکار ہے جو اسے کمزوری سے بچائے اور اسے بڑائی کے ساتھ یاد کرو